جناب، اور ڈیری قاسم نے قبرستان پر موجود ہاں، چیک کر سکنی ہو ماشاء اللہ ڈیری قاسم نے علاقہ کس طریقے نے نظر آئی رہا؟ ماشاء اللہ جی، بہت ہی زبردست طریقے نے ویدر بھی ہے ماشاء اللہ اس سائڈ تک، ماشاء اللہ ڈیری قاسم کتنا خوبصورت گراؤں ہے، اس سائڈ قبرستان ہے۔ سو میں نکلے ہاں، کلپ بنے کرو ماشاء اللہ، صبح صبح نا نظارہ ماشاء اللہ، چیک کرو ہاں کتنا خوبصورت ویدر آ ماریو پہنو تو ماڑے پرو فائنلی جناب ماشاء اللہ پکی روڈ ہے پر پہ ہی ہے، ٹھیک ہے۔ آج بائک وغیرہ کون آندی؟ کہنا کیا چاہتے ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لکھاں تے کروڑاں سلام حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم بدرنی آل پر موزنا انسان تک نبی حسین کشمیر ولاگ میں سنا میزبان محمد ہارون۔ ہاں جی بالکل، ماڑی بہن ہو تو ماڑے پرو گڈ مارننگ، السلام علیکم۔ صبح صبح نا ٹائم ہے تو یقین منو اتنا زبردست موسم ہے، ریڈی شیڈی ہوئی گئے ہیں، وہ بازار جلنا ہے، ٹھیک ہے کہ کل والدار ہونا ختم جڑے اج کم ہونے ہیں وہ جلدی جلدی کمپلیٹ کر سکاں، سو جلے ہیں باہر باہر رہنے میں ویدر چیک کرانے ہیں، سو کیا جڑے کم ہے بازار بھی جساں اور جسیں سین چیک کرا۔ باقی جناب ہوں باہر آئی گئے ہیں اور صبح صبح نا ٹائم ہے، یقین منو اتنا مزے نا موسم ہے، ریڈی شیڈی ہوئی گئے ہیں، سو ہوں جلے ہیں بازار اور کل والدہ رہن ختم نہیں آ، سو اس نے مرے تیاری شیاری کرنی اور ہوں بازار بھی جساں، بازار جڑے اگے کوئی سین ہو سنا تھی چیک کرا سا اور امید کر سکیں تھی پسند اسی ہے۔ باقی ڈڈیال بھی جانا سا، پر ڈڈیال پچھلے ٹائم جانا ہے، سو آئی تھنک جو کچھ بھی اسی ہے اس کی دساں تو امید کر سکیں کہ اس کی ویڈیو پسند اسی۔ جے پین پرا چینل پر نیو ہے چینل کی لازمی سبسکرائب کرو، بیل آئکن کی پریس ضرور کرو، تو ماشاء اللہ چیک کرو ویدر شیدر بھی سونا پرا دوبارہ یوٹیوب پر آئی گیا تھا، تو مزہ بھی اسی ویڈیو تک نہیں نا، سو امید کر سکتا ماشاء اللہ سارے مالٹے لادے لادے مکس وچ ایڈ کر سکاں، اس نے ادھے مالٹے لائے ہوں اگلے جناب چیک کر سکنے ہو گھر نے جڑے مالٹے ہے وہ الحمدللہ میں کھوئی جاندے ہیں اور ہوں رکھنے ہیں، باقی فروٹا بھی شامل کر رہے ہیں، سارا کچھ سین ہو سی ہے اور تسا کی چیک کرنے ہیں، امید کرنا تسا کی ماشاء اللہ چیک کرو دوسرا فروٹ وغیرہ آیا ٹکری وچ پیا ہوا سارا کچھ، اور ادھر مالٹے ہوئی گئے ہوں جڑے مولات اگیا سونا تھی چیک کرنا جائے، صاف وغیرہ بھی کرنے ہیں، صاف کری جڑے گیا سینو سن ہے تھی چیک ماریو بہن ہو تو ہمارے پرو گڈ مارننگ اینڈ السلام علیکم۔ جناب سب سے پہلے سارے پہنا پراواں کی جمعہ مبارک، اور اج جناب جلے ہیں بازار بچ بائک ہے کھڑی کی بھی ہے، سو اپنے گھر جی سڑک ہے اتو ٹلنا پیا ہاں، اور جناب اج والدہ رون ختم ہے اور کل نہیں ویڈیو بھی اپلوڈ نہیں ہوئی سکی ہے، وہ ولاگ بچ ایڈ کر سا، سو باقی جناب ہوں بازار جی چیک کر سکنے ہو کم شم صحیح شروع آ، اے چیک کر سکنے ہو دیگ ریڈی ہونی پی ہے، اور اس سائڈ ماشاء اللہ چاول شاول باسن ہے میٹھے، اس سائڈ بھی ماشاء اللہ چیک کرو ریٹ لو صحیح، تو ماشاء اللہ اے چیک کر سکنے ہو ریڈی ہونا پیا سارا کوئی نظام جی اوپر یوٹیوب فیملی تکنی ہے نا ہماری آڈینس، تو کتنا ٹائم ہوئی گیا تو یہ دیکھ شیک بنانے نہیں نہیں مطلب ہوں تو دو گھنٹے ہوئی گئے نا، تو اچھا کرو ماشاء اللہ کتنا خوبصورت زبردست طریقے نا سین ہے ماشاء اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدت ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين وعلى آلك وأصحابك يا رحمة للعالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد 19 قرآن پاک 22 فرق پارے 225 مرتبہ سورہ یاسین شریف 24100 مرتبہ درود شریف 3000 مرتبہ الحمدللہ 99000 مرتبہ سبحان اللہ 4500 مرتبہ اللہ 3000 مرتبہ کلمہ طیبہ شریف اور 100 مرتبہ کل شریف سارے بندے اول آخر شریف پھر اس وقت فاتح شریف اور ترائے اور سنگ اخلاص شریف پڑھتے ہیں ملت الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم استغفر اللہ ربی من کل ذنب و عطوب الی اشہر ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له له الملک و له الحمد و هو علی کل شیء قدیر ربنا آتنا فی الدنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب النار ربنا ظلمنا انفسنا و ان لم تغفر لنا و ترحمنا لنکونن من الخاسرین ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله پاک رحمت میں پاک کیا گیا جو اتما پیش کیا گیا جو پر ہمیں ملت کیا گیا عائزنا تو پیش کرنے اپنی بار گئی قبول مدور فرما غلطی تو نہیں سن پیشی اللہ پاک معاف فرما اس کا سواب حضور علیہ السلام دے دربار ہی پیش کرنا ہے یا اللہ پاک قبول مدور فرما حضور علیہ السلام دے والدین کریمین ازواج پاک اولاد پاک سبزاد سبزادیاں اہل بیت اشرم بشرہ ان سب دے بار گئی سواب پیش کرنا ہے قبول مدور فرما حضور علیہ السلام دے نواسے نواسی حضرت امام حسن حضرت امام حسین اور جتنے بھی نواسے نواسیاں پنچم پاک میں بارگاہ سوابش کرنا ہے قبول منظور فرما حضور نے جتنے بھی صحابہ اکرام صحابیات اکرام انبیاء اکرام اولیاء اکرام تبع تابعین شہداء کربلا شہداء احد شہداء بدر یا اللہ پاک ان سب کی بارگاہ سوابش کرنا ہے قبول منظور فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام صدقے 124000 کا میں پیش پیغمبران کی بارگاہ سوابش کرنا ہے قبول منظور فرما حضرت آدم علیہ السلام اما جی ماں ہوا پاک علیہ السلام سنات اللہ نے بار گئے سوابش کرنے قبول منظور فرما حضور علیہ السلام صدقے حضرت غوث اعظم دستگیر پیران پیر حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی جب الحسن حسینی رضی اللہ تعالیٰ نے
بارگی سوابش کرنا قبول فرمائے سلسلہ نقش بندیہ مجدیہ عالیہ دے جتنے بھی بزرگان دین اولیاء کرام اس نے پردہ فرمانے سارے روح بارن سوابش کرنا ہے اللہ پاک قبول منظور فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ اللہ پاک قبلہ حضرت صاحب لاشی رحمت اللہ نے بارگی سوابش کرنا قبول منظور فرمائے اللہ پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک کتنے مسلمان مسلمات مرد عورتیں چھوٹے بڑے وفات پا گئے اللہ پاک سب پہ روح سوابش کرنا قبول منظور فرمائے اس گھر سے تعلق رکھنے والے جو بھی مرد عورتیں چھوٹے بڑے وفات پا گئے اللہ پاک سب پہ روح سوابش کرنا قبول منظور فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب کے بالخصوص الخصوص چودھری محمد یعقوب صاحب کی زوجہ محترمہ یا اللہ پاک ان کی روح سوابش کرنا قبول منظور فرمائے یا اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں عرف والا مقام عطا فرمائے حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی شفا نصیب فرمائے روضہ کوثر کا پانی نصیب فرمائے یا اللہ پاک حضور علیہ الصلوۃ والسلام صدقے اس عظمت والے دن نے وسیلے نہ اس عظمت والے مہینے نے وسیلے نہ یا اللہ پاک اس گھر میں مال میں جان میں کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے ساری تنگیاں تکلیفاں پریشانیاں مصیبتاں بیماریاں افتملہ دور فرمائے جو بیمار ہیں ان کی قلبی روحانی جسمانی بیماریاں دور فرما جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں دور فرما یا اللہ پاک سب کی تمام دلی جائز نیک مراد نیک مقصد یا اللہ پاک پورے فرما یا اللہ پاک ہماری زندگی نے تمام صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما ہماری دین دنیا آخرت بہتر فرما ہمیں صراط مستقیم میں چلنے کی توفیق عطا فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پکی محبت عشق اور غلامی سن دل سے سینے یا اللہ پاک پیدا فرما حضور نے سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما شو حضور کے ساتھ پنج وقت نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا یا اللہ پاک سب کی تمام دل جائز نیک مراد نیک مقصد یا اللہ پاک پورے فرما یا اللہ پاک ہماری اس دعا کو التجا کو اپنی بارگاہ قبول منظور فرما اللہم انی علی ذکرک و شکرک حسن عبادتک و اوفی بامری اللہ ان اللہ بصیر بالعباد اللہ خیر حافظ و هو ارحم الراحمین صلی اللہ علیہ حبیب محمد جناب ختم آلریڈی ہوئی چکے آ اور جناب اور جڑے معاملات ہے وہ تساں کی کل دساں اگلی ویڈیو امید کر سکے اج نہیں بنائی گئی جڑی ویڈیو ہے تساں کی پسند ہے جنہاں پر اپنا چینل پر جڑے نیو ہے چینل کی لازمی سبسکرائب کرو بیل آئیکن کی پریس ضرور کرو سڈیشنلی ویڈیو تساں تک جلد سے جلد پہنچے